हाय फ्रेंड्स, डिस्कस करते हैं 25 जुलाई के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स को। सबसे पहले नज़र डालते हैं ओलंपिक्स 2021 पे, जो कि हो रहा है जापान टोक्यो में। और ये ओलंपिक्स 23 जुलाई से 8 अगस्त तक चलेगा और इसमें टोटल 46 गेम्स हैं। और इन 46 गेम्स में टोटल 206 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया है। अगर हम आदाद शुमार की बात करें तो यूएस के एथलीट्स इसमें सबसे ज़्यादा हैं। दोस्तों, यूएस की पॉपुलेशन है 33 करोड़ और उन्होंने एथलीट्स भेजे हैं 613। चाइना की टोटल पॉपुलेशन है 1 अरब 40 करोड़ और उनके 406 एथलीट्स इसमें हिस्सा ले रहे हैं। अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया की पॉपुलेशन है 1 अरब 33 करोड़ और उनके 120 एथलीट्स इस ओलंपिक्स में हिस्सा ले रहे हैं। मुस्लिम कंट्रीज़ की अगर बात की जाए तो इंडोनेशिया मुसलमानों का सबसे बड़ा मुल्क है आबादी के लिहाज से, जिसकी आबादी 27.5 करोड़ है और उनके 28 एथलीट्स इस ओलंपिक्स में हिस्सा ले रहे हैं। दोस्तों, जहाँ तक पाकिस्तान की बात है तो पाकिस्तान की पॉपुलेशन तकरीबन 23 करोड़ है और 10 एथलीट्स इस ओलंपिक्स में हिस्सा ले रहे हैं। अगर यहाँ पर मेडल्स की बात की जाए तो पाकिस्तान ने 1992 के बाद ओलंपिक्स में कोई बड़ा मेडल नहीं जीता है और पाकिस्तान ने जो सबसे पहला मेडल जीता था वो जीता था 1956 में, जो कि सिल्वर मेडल था। हम अगर ओलंपिक्स 2021 की बात करें तो सबसे पहला गोल्ड मेडल चाइना ने जीता है और मजमूई तौर पर अभी तक चाइना ने 5 गोल्ड मेडल्स और यूएस ने 2 गोल्ड मेडल्स जीते हैं। दोस्तों, अफ़गानिस्तान ने कर्फ्यू नाफिज कर दिया है अपने 31 सूबों में और कर्फ्यू की वजह बनी है तालिबान का मुतहद इलाकों पर कब्ज़ा। अफ़गान फोर्सेस का कहना है कि तालिबान अक्सर रात गए कार्रवाइयाँ करते हैं और अब वो कैपिटल काबुल की तरफ बढ़ रहे हैं। दूसरी तरफ तालिबान का कहना है कि उन्होंने तकरीबन 200 से ज़ायद डिस्ट्रिक्ट्स पर अपना कंट्रोल हासिल कर लिया है। हाल ही में चेयरमैन ऑफ द जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ मार्क मिले ने कहा था कि जैसे जैसे तालिबान एडवांस होते जा रहे हैं, अफ़गान हुकूमत पीछे होती जा रही है। इसी सिलसिले में अफ़गानिस्तान में तालिबान की पेशकदमी को रोकने के लिए मुल्क के बेशतर इलाकों में 24 जुलाई से कर्फ्यू लगा दिया गया है। अफ़गान फोर्सेस की सपोर्ट के लिए यूएस ने भी एयर स्ट्राइक्स की हैं तालिबान के ऊपर, जिनमें उन्हें काफ़ी जानी और माली नुकसान पहुंचाया गया है। दूसरी जानब तालिबान के अमरीकी फ़िज़ाइया की हालिया हमलों को 2020 में किए हुए अमन के मुआहदे की खिलाफ वर्जी करार दिया है। इस सिलसिले में अमेरिका का कहना है कि उन्होंने ये फ़िज़ाई हमले तालिबान की मुहिम को रोकने के लिए किए हैं। दोस्तों, यहाँ पर अमेरिकी फ़ौज का इनखला बहुत ही अहमियत का हामिल है। अमेरिकी फ़ौजी इनखला तकरीबन 95% मुकम्मल हो चुका है और आइंदा माह 31 अगस्त तक ये इख्तिताम पजीर हो जाएगा। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने अफ़गान सदर अशरफ गनी को यकीन दहानी कराई है कि अमेरिका अफ़गानिस्तान की सफारती और इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद जारी रखेगा और इस सिलसिले में 23 जुलाई को अफ़गानिस्तान के लिए 10 करोड़ डॉलर्स की इमदाद की मंजूरी भी दी गई है। दोस्तों, इस पूरे सिनेरियो में एक इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ आ सकता है जो कि यूएस डिफेंस सेक्रेटरी का है। यूएस डिफेंस सेक्रेटरी इस वक्त लॉयड ऑस्टिन है। तो हालिया मौसमी तब्दीलियों की वजह से चाइना में बहुत बड़ी तबाही आई हुई है और चाइना के कमर्शियल हब शंघाई में तूफ़ान और सैलाब ने तबाही मचा दी है, जिसमें अब तक तकरीबन 63 लोगों की जान जा चुकी है और शंघाई में इस वक्त बड़े टाइफून की वजह से तमाम फ़्लाइट्स मनसूख की गई हैं। यूनेस्को ने इंडिया के रामापा टेम्पल के साथ दीगर ममालिक के मज़ीद 8 साइट्स को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल कर लिया है। दोस्तों, रामापा टेम्पल इंडिया की रियासत तेलंगाना में मौजूद है और ये टेम्पल 13वीं सदी में बनाया गया था। इंडिया के इस मैप में आप तेलंगाना स्टेट को वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं। रामापा टेम्पल के हवाले से डिटेल्स आपके सामने हैं। दोस्तों, यूनेस्को का फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशंस। ये हमेशा काफ़ी एग्ज़ाम्स में एमसीक्यूज़ के तौर पर सवाल आता रहता है, तो इस एब्रीवेशन को आप अच्छे से याद कर लें। अच्छा, मज़ीद 8 साइट्स में सऊदी अरब की हिमान लोकेशन भी शामिल है। इसके अलावा ईरान की ट्रांस ईरानियन रेलवे और चाइना का 10वीं सदी का मोनूमेंट, जिसकी डिटेल्स आपके सामने हैं।
اٹلی کی ریلیجیس بلڈنگ، اسپین کی کلچرل بلڈنگ بھی اب یونیسکو کا حصہ بن گئی ہیں۔ جرمنی اور فرانس کی امپورٹنٹ سائٹس کو بھی یونیسکو میں شامل کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ یورپ کے 11 قصبے جن میں امپورٹنٹ آرکیولوجیکل سائٹس ہیں انہیں بھی یونیسکو کا حصہ بنایا گیا ہے۔ دوستوں، بھارت کی ریاست مہاراشٹرا میں شدید بارشوں، سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ سے 125 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ حالیہ بارشیں گزشتہ 4 دہائیوں کے دوران سب سے شدید بارشیں ہیں۔ دوستوں، حالیہ ہفتوں میں دنیا بھر کے متعدد علاقے موسم کی شدت کی وجہ سے بہت متاثر ہوئے ہیں، جن میں چین اور مغربی یورپ میں سیلابی صورتحال کا سامنا ہے۔ دوستوں، کشمیر میں الیکشنز ہو رہے ہیں اور یہ کشمیر کے 11ویں عام انتخابات ہیں۔ اس الیکشن میں ٹوٹل نشستیں 53 ہیں، جن میں اب صرف 45 نشستوں پر الیکشن ہو رہے ہیں۔ ٹوٹل نشستوں میں سے 12 نشستیں پاکستان میں مقیم کشمیری پناہ گزینوں کے لیے مخصوص ہیں، جن میں سے 5 خواتین کے لیے ہیں۔ دوستوں، آزاد کشمیر کے الیکشن میں الیکشن کمیشن کے اعداد و شمار کے مطابق رجسٹرڈ ووٹرز کی کل تعداد 32,20,546 ہے، جن میں 4,03,456 ووٹرز پاکستان میں مقیم کشمیری پناہ گزین ہیں، اور اس وقت کل 45 نشستوں پر 312 امیدواروں نے حصہ لیا ہوا ہے۔ دوستوں، پاکستان کے فارن منسٹر شاہ محمود قریشی چین کے دورے پر گئے ہوئے ہیں، اور آج شاہ محمود قریشی اور چینی ہم منصب وانگ یی نے مشترکہ اعلامیے میں جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ پاکستان اور چین تمام افغان اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر جامع جنگ بندی پر اتفاق کریں اور مذاکرات کے لیے مل کر کام کریں۔ دوستوں، اب بڑھتے ہیں اس پورے سینیریو کے امپورٹنٹ کوسچنز کی طرف، اور یہ کوسچنز اکثر کمپیٹیٹیو ایگزامز میں پوچھے جاتے ہیں۔ ہمارا پہلا MCQs ہے، The Olympic Games 2021 are hosted by۔ دوستوں، اگر اس کا آنسر آپ کو یاد ہو تو آپ آسانی سے ٹک کر سکتے ہیں، اور اس کا رائٹ آنسر ہے جاپان۔ حالیہ اولمپکس جو ہیں وہ جاپان میں ہو رہے ہیں، اور جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو میں۔ تو یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جاپان کا کیپٹل کیا ہے، ٹوکیو۔ نیکسٹ ہے، The Olympics 2021 are started from to till۔ نیچے آپشنز دیے گئے ہیں، اور اس کا رائٹ ہوگا 23 جولائی سے 8 اگست تک یہ اولمپکس چلیں گے۔ تیسرا ہے، How many games are played in Olympics 2021۔ اور ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان اولمپکس میں 46 گیمز کھیلی جا رہی ہیں۔ دوستو، چوتھا سوال ہے، Which country sent its large number of athletes۔ سب سے زیادہ ایتھلیٹس کس ملک نے بھیجے ہیں؟ تو سب سے زیادہ ایتھلیٹس جو ہیں US نے بھیجے ہیں، جو کہ جن کی تعداد 613 ہے۔ ففتھ ہے، How many athletes are sent by Pakistan in Olympics 2021۔ اگر یہاں پر بات کی جائے پاکستان کی، تو پاکستان نے کتنے ایتھلیٹس بھیجے ہیں؟ تو پاکستان نے ٹوٹل 10 ایتھلیٹس بھیجے ہیں۔ نیکسٹ ہے، When Pakistan won its first medal in Olympics۔ پاکستان نے اپنا سب سے پہلا میڈل کب جیتا تھا؟ اور پاکستان نے اپنا سب سے پہلا میڈل 1956 میں جیتا تھا، جو کہ سلور میڈل تھا۔ دوستوں، ساتواں MCQs ہے، اولمپکس 2021 فرسٹ گولڈ میڈل از وون بائی۔ 2021 میں ہونے والے اولمپکس میں سب سے پہلا گولڈ میڈل کس ملک نے جیتا ہے؟ تو سب سے پہلا گولڈ میڈل چائنا نے جیتا ہے۔ نیکسٹ ہے، The withdrawal of US troops from Afghanistan will be completed in۔ اچھا، افغانستان سے US ٹروپس کا مکمل انخلاء کب تک ہو جائے گا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 31 اگست۔ 9 is who is the current chairman of Joint Chiefs of Staff of USA۔ دوستوں، US کا چیئرمین آف دا جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کون ہے؟ کرنٹلی ہم اس کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، اور اس کا رائٹ آنسر ہے بی، مارک ملی۔ 10واں ہے، ہو از کرنٹ US ڈیفنس سیکٹری۔ اور اس وقت US ڈیفنس سیکٹری ہے لارڈ آسٹن۔ 11واں MCQs ہے، یونیسکو از اسٹینڈ فار۔
تو ان چار آپشنس کو آپ دھیان سے دیکھیں کیونکہ ان میں ایک ٹرک استعمال کی گئی ہے. ان چاروں آپشنس کے سینٹنس میں تھوڑا ہی فرق ہے. دوستوں ان چار میں سے رائٹ آپشن ہے اے یونائٹڈ نیشنز ایجوکیشنل سائنٹیفک اینڈ کلچرل آرگنائزیشن. بی رونگ ہے جس میں کلچرل کی جگہ چلڈرن استعمال کیا گیا ہے. سی بھی رونگ ہے جن میں یونائٹڈ نیشن خالی استعمال کیا گیا ہے حالانکہ یہ نیشنز ہونا چاہیے. اور ڈی میں یونائٹڈ نیشنز کا ورڈ تو استعمال ہوا ہے لیکن لاسٹ میں آرگنائزیشنز کا ورڈ یوز ہوا ہے جو کہ آرگنائزیشنز نہیں آرگنائزیشن ہونا چاہیے. 12واں ایم سی کیوز ہے ریسنٹلی ہاؤ مینی کنٹریز سائٹس آر انسکرائبڈ ان دا لسٹ آف ورلڈ ہیریٹیج بائی یونیسکو. ریسنٹلی یونیسکو نے کتنی سائٹس کو ورلڈ ہیریٹیج میں شامل کیا ہے اور یہ ہم جانتے ہیں اس کا رائٹ آنسر ہے سی 9 سائٹس کو. 13واں ایم سی کیوز ہے نیم دا کیپٹل آف آزاد کشمیر. دوستوں آزاد کشمیر کا کیپٹل کیا ہے اور اس کا رائٹ آنسر اے ہے مظفر آباد آزاد کشمیر کا کیپٹل ہے. ہمارا آج کا لاسٹ ایم سی کیوز ہے ہو از کرنٹ فارن منسٹر آف چائنا. چائنا کا کرنٹ فارن منسٹر کون ہے تو اس کا رائٹ آنسر ہے اے وانگ ای. دوستوں امید کرتے ہیں آج کی کرنٹ افیئرز آپ کے لیے بہت ہی انفارمیٹیو ثابت ہوئے ہوں گے. ملتے ہیں نیکسٹ ڈے کرنٹ افیئر ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.